जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वफियत से होंगे। मेरा नाम अफ़ान है फ्रॉम पैडिस्कॉम रेजिडेंट कंसल्टेंट। सो जब भी हम कोई भी नॉर्मली जो एक बंदा चाहता है प्रॉपर्टी बाय करना चाहता है, उसको ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो डीलर हजरात से पूछने चाहिए। अगर इसको आपके क्वेश्चन अगर आप पूछ सकते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट जो है एक सिक्योर साइड पर हो सकती है और आपका मज़ीद जो आने वाली जो है टाइम है मुश्किल से बच सकते हैं। तो ऐसे कौन से क्वेश्चन होते हैं जो लाजमी आपको पूछने चाहिए डीलर हजरात से सबसे पहले जब आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे होते हैं। ये इन्वेस्टमेंट बहुत साइड बहुत वजह से है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं या तो आप कोई रेजिडेंशियल प्लॉट लेना चाह रहे हैं जिसमें आप बाद में 1-2 साल के बाद अपना घर बनाना चाह रहे हैं। चलेंगे अब इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। इन्वेस्टमेंट होती है कितने टाइप की है। बेसिकली इन्वेस्टमेंट आप बस 3 टाइप्स की आ जाती है। एक तो आ जाती है कमर्शियल में आ जाती है, एक आ जाती है प्लॉट्स में आ जाती है, और तीसरी जो आपकी आ जाती है फाइल्स में आ जाती है। कमर्शियल की बात करते हैं। अब कमर्शियल भी फर्दर डिवाइड हो जाती है। कमर्शियल में इधर आप कोई उसकी कोई शॉप्स वगैरह कोई बाय कर लेते हैं, या तो उसके बाद ये आप कमर्शियल कोई ऐसा बाय कर लेते हैं जो अभी बना ही नहीं है, जिसमें आ रहा है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आपको मिलना शुरू हो जाता है, जो पर मंथ आपको मिलता है, जो रिकमेंड मैं नहीं करता एज अ कमर्शियल में आपको ऐसी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए जिसमें आपको आर मिले थोड़ा। तो दूसरी बात आ जाती है प्लॉट्स में। प्लॉट्स में आपके पास 2 किस्म के हो जाते हैं। आपको डीलर से पूछना चाहिए जी आया जिस प्लॉट में मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ ये डेवलप है या नॉन डेवलप है। अगर डेवलप है तो यहाँ पे बेसिक इम्यूनिटीज़ जो हैं या नहीं है। अगर सेमी डेवलप है, तो इसको डेवलप होते हुए कितना अर्सा लगेगा, 1 साल लगेगा, 2 साल लगेगा, 3 साल लगेगा। फ़र्ज़ करते हैं कि आपने सोचा है कि अभी प्लॉट ले लेता हूँ, 2 साल के बाद से घर बना देता हूँ। अब वो ऐसा एरिया है कि वो सेमी डेवलप है। अब आपको ये नहीं पता चलेगा कि इसमें 3 साल लगेंगे, 4 साल लगेंगे इसको कंप्लीट होते हुए, ताकि आपको हैंड ओवर हो सके पूरा प्लॉट, आप इसमें कंस्ट्रक्शन कर सकें। तो तीसरी चीज़ आती है फाइल्स। फाइल्स में भी अब आपकी डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। फाइल्स में एक होती है कि आपके पास फाइल नंबर लगी हुई, और एक होती है और आपको नंबर नहीं लगा होता। फिर उसके बाद एक फ़ाइल होती है ओपन फाइल, एक क्लोज फाइल। अब एक सोसाइटी की तरफ से आपको नंबर इशू हो जाता है कि आपका फ़ाइल नंबर ये है, और सोसाइटी बाज़ फाइल में ऐसा होता है कि उसमें नंबर नहीं लिखा होता कि आपका नंबर क्या है। ओपन फाइल वैसी होती है कि जी आपने उसकी इंस्टॉलमेंट जो है अभी शुरू नहीं हुई, तो अभी आपके पास ओपन है फाइल ऑलरेडी। मिसाल के तौर पर अगर आपने कोई फाइल ऐसी ले ली है जो आपने 2018 की फाइल है, लेकिन ओपन फाइल है आप 2022 में अगर उसको ले रहे हैं, तो अभी जो उस पर जब आप भी उसको जब भी जाएंगे कंपनी में उसको क्लोज करवाने फाइल को, तो आप पे जो चार्जेस पड़ेंगे जो मनात के पेमेंट प्लान होगा वो 2022 के मुताबिक होगा, 2000 ना कि 2018 के मुताबिक। तो इस वजह से आपको ये चीज़ देखनी चाहिए। और दूसरी ये होनी चाहिए कि आपको इधर इसमें नंबर लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ। ठीक है जी। हमेशा जब आप ऐसी फाइल लें जिसमें क्लोज फाइल हो, या तो आप क्लोज हो या आपसे क्लोज करवाएं, इंफॉर्मेशन सारी लें। दूसरी चीज़ इसके बाद होती है जब भी आप करते हैं इन्वेस्टमेंट, सबसे चीज़ होती है लोकेशन। आया जी, लोकेशन बहुत मैटर करती है इन्वेस्टमेंट करते हुए भी, और आप अगर रहने के लिए ले रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा लोकेशन मैटर करती है। मिसाल के तौर पर अगर आप कोई प्लॉट ले रहे हैं अपने लिए कोई रहने के लिए, है आप देखेंगे उस जगह पे बेसिक एमिनिटीज़ अवेलेबल हैं या नहीं है। बेसिक एमिनिटीज़ जो आपके होती हैं कि जैसे बिजली, आपके पास बिजली है, लाइट अवेलेबल है वहाँ पे, पानी का कोई इशू है या नहीं है। पानी के बाद आपको गैस यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं है। अगर गैस अवेलेबल नहीं है, कितने अर्से तक आप सोचते हैं कि गैस आ जाएगी। फिर उसके बाद आपके पास बेसिक एमिनिटीज़ के लिए आया लोग यहाँ पे आबाद हैं या नहीं आबाद। आपके पास अगर लोग आबाद हैं, जो आप नॉर्मली जो सबसे ज़्यादा इश्यूज होता है बच्चों के लिए, जो स्कूल्स को होता है यहाँ पे कोई बच्चों के लिए स्कूल अवेलेबल है या नहीं है, या तो 30 मिनट दूर जाके रोज़ बच्चों को जाना पड़ेगा स्कूल के लिए। फिर उसके बाद आपके यहाँ पे मस्जिद है करीब घर के या नहीं है। मस्जिद के बाद आपके पास पार्क बच्चों के लिए खेलने के लिए, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के लिए पार्क है करीब या नहीं है। तो उसके ये चीज़ें सब कुछ आपको मैटर्स करती हैं। उसके बाद अगर आप इसके बाद अब प्लॉट में करते हैं, तो प्लॉट की तो आपको ये मैंने बहुत सारी बता दी है जो इसमें सेमी डेवलप और नॉन डेवलप में आता है। तो दूसरी बात ये कि आपने हमेशा जब भी आप इन्वेस्टमेंट करें, इधर इन प्लॉट करें या कमर्शियल में करें या जिसमें करें, आपने खुद जाके विज़िट करनी है जगह को विज़िट करके आप खुद देखना है कि आया जिस जगह पे मैं बात कर रहा हूँ कि साइट पे अवेलेबल है प्लॉट या नहीं है। अगर इधर इन द फाइल है जी, फाइल में उधर काम हो रहा है नहीं हो रहा, आपको टैली करना पड़ता है कि मास्टर प्लान के साथ। बाद दफ़ा ये होता है कि आपको जो होते हैं डीलर हजरात बताते हैं मिसाल के तौर पे जी, एक सोसाइटी के डिफरेंट ब्लॉक हैं ABCDEFGHIJK तक आपको ब्लॉक हैं, तो आपको जो प्लॉट मिलता है जी के ब्लॉक में, जो आपको प्लॉट नंबर आपको जो अलाटमेंट होती है वो हो जाती है 53।
تو مثال کے طور پہ جب بھی آپ جائیں گے تو آپ کو جب بھی آپ جائیں گے یا تو آپ وزٹ بھی کر لیتے ہیں تو آپ کو ڈیلر حضرات ہی بتائیں گے، جیسے کہ سی بلاک میں اگر مشین لگی ہوئی تو آپ کہیں گے جی آپ کا پلاٹ اس میں ہے بالکل، یہ بالکل اس کے ساتھ آپ کو، تو اس وجہ سے آپ کو پھر ٹیلی کرنے کے اب اس میں دو طریقے ہوتے ہیں، ادھر آپ کو تھوڑی بہت انفارمیشن سوسائٹی سے گیدر کرنی پڑتی ہے، یا تو ان کو آپ کو اگر سوسائٹی کا ماسٹر پلان آیا ہوا ہے تو آپ کو ماسٹر پلان سے دیکھنا پڑے گا کہ جی گوگل میپ پہ آیا جو میں نے جگہ وزٹ کی تھی بالکل اسی جگہ پہ جو آ رہا ہے اس کا اسی جگہ میرا پلاٹ آ رہا ہے ایز اگر میں ماسٹر پلان میں دیکھتا ہوں، یا تو آپ گوگل میپ سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ کا پلاٹ کا بھی نمبر نہیں لگا ہوا تو لیکن آپ سوسائٹی کا دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کیا پتا آپ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی تو آپ کو پتہ چلتا ہے، آپ سوسائٹی سے یہ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ جی ٹریک ریکارڈ کیسا ہے ان کا، کتنی انہوں نے ڈیولپمنٹ کر دی ہے، کس بلاک تک ڈیولپمنٹ کر دی ہے، کب سوسائٹی لانچ ہوئی تھی، کتنی زیادہ انہوں نے ڈیولپمنٹ کر دی ہیں، تو ان کی سب چیزوں سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آئیڈیا ہو جاتا ہے۔ دوسرا اگر کوئی اوورسیز پاکستانی ہے تو آپ مسٹ یہ کہ آپ کو ریسرچ کرنی پڑتی ہے گوگل میپ پہ، تو آپ کو آلریڈی پتہ چل جاتا ہے، دیکھنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی کنسٹرکشن ہو رہی ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے، پھر آپ کو ٹیلی کرنا پڑتا ہے، یا تو آپ پاکستان سے باہر ہیں تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر کسی کمرشل میں کرا رہے ہیں ریزیڈینشیل میں جس میں آپ کو ڈیولپ پلاٹ مل رہا ہے تو اس میں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کسی اپنے ریلیٹیو کو کہہ سکتے ہیں یہاں پہ وزٹ کر سکتا ہے اس جگہ پہ آیا وہ چیز جگہ پہ موجود ہے یا نہیں موجود۔ اب اس کے بعد جو ہوتا ہے پیمنٹ پلان، پیمنٹ پلان اب دیکھیں آپ کو پہلے ڈسکس کر دینا چاہیے کہ اب جو میں پیمنٹ کروں گا، جو میں نے فائل لی ہے، پلاٹ لیا ہے، کمرشل لی ہے، تو میں اس کے آپ کو پیسے کیسے دوں گا، یا تو آپ کیا کہتے ہیں آپ کو اس کو کیش میں دینے چاہیے، پے آرڈر میں دینے چاہیے، یا سوسائٹی کے نام دینے چاہیے، یا تو آپ کو اس کو میں چیک دے دوں، کیا ہونا چاہیے، کس طرح دینی چاہیے۔ نارملی جو سب سے زیادہ پریفریبل ہوتا ہے آپ کو پے آرڈر بنانا پڑتا ہے، بنائیں تو آپ کو ایز اے پروف رہتا ہے۔ تو نارملی اگر سوسائٹیز جو بھی ہوتی ہیں وہ سوسائٹیز کے بالکل اس میں جاتا ہے، سوسائٹیز کا اپنا ہوتا ہے کیا نام ہے بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے، آپ اس میں پیمنٹ کرتے ہیں۔ تو اس میں ریکمینڈ یہ نہیں کرتا کہ آپ کس کو دے دیں گے، آپ ڈیلر کو دے دیں گے، ڈیلر پیسوں کو دے دیں گے تو آگے سے وہ جمع کرا دے گا، پتہ چل رہا ہے آپ کو جی وہ تو لے کے فرار ہو گیا ڈیلر، یا تو فرار نہیں ہوا تو آپ کے یہ کہ آپ سے پیسے اس نے لے لیے ہیں سوسائٹی میں، ابھی تک اس نے جمع نہیں کرائے اور آپ کی فائل لٹکا کے رکھ دی ہے، آپ کا پلاٹ جو ہے وہ لٹک گیا، پھر آپ کہہ گئے جی اب تو آپ نے تھوڑا لیٹ کر دیا جی، اب اس کے ریٹ بڑھ گئے ہیں، آپ کو اور پیسے دینے پڑیں گے، اس طرح سمجھتے ہیں۔ تو پے آرڈر سب سے ٹھیک ہوتا ہے، سیو اینڈ میں ایز اے کلائنٹ کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ اس کے پاس اس کا پروف ہوتا ہے، ایز اے پروف کہ کتنی میں نے پیمنٹ کی ہے، اور دوسرا آپ کو ہمیشہ جو کرنی چاہیے ڈائریکٹ کمپنی کے ساتھ اکاؤنٹ میں پیمنٹ کرنی چاہیے، نہ کہ آپ اس کو آپ کو ڈیلر حضرات کو دینی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ سب سے چیز ہے کہ پراپرٹی کی آپ کو کاسٹ کتنی پڑ رہی ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، آپ کو سب سے پہلے کلیئر کرنی پڑتی ہے جی۔ ادھر آپ پلاٹ لے ہیں ڈویلپ پہ نان ڈویلپ پہ، اب اس میں بتاتے ہیں جی پوزیشن فی اس کی پیڈ ہوئی بھی ہے، آل ڈیو کلیئر ہیں، کلیئر ہیں ڈریوز کے، آپ فرض کرتے ہیں کہ آپ اگر پلاٹ لے لیتے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے جی، آپ دیکھے نہیں آپ نے فائل کیا، ابھی اس میں تو ڈیوز رہ رہے ہیں، اگر آپ نے 30 لاکھ کا پلاٹ لیا ہے تو اس میں سب چارجز لگے ہوئے ہیں تو ڈیوز رہ رہے ہیں، تو وہ تو پھر آپ سوسائٹی کے رحم و کرم پہ آپ وہ کتنا اس پہ لگاتے ہیں، پلنٹی کے ساتھ لگاتے ہیں۔ اور عموماً یہ ہوتا ہے کہ جی فائلس میں ہی ہوتا ہے، فائلس میں یہ ہوتا ہے کہ جی لوگ جو ہیں 3 4 فائلس لے لیتے ہیں، پھر اس کی ڈیوز پے نہیں کرتے، تو یہی ہے کہ پھر اس کے بعد یہ کہ جب پے نہیں کریں گے تو وہ سر چارجز میں آ جائے گا، آر ڈیوز کلیئر نہیں ہوں گے، پھر آپ کو پتہ ہی کہ سوسائٹیز میں سر چارجز لگاتے ہیں، پھر سب عوام جو ہے کہتی ہے یہاں پہ ظلم ہو گیا، سوسائٹی نے اتنے زیادہ سب چارجز لگا دیے ہیں، یہ ہے تو وہ ہے۔ تو جب بھی ہمیشہ آپ جو بھی چیز ہیں آپ کو پوری طرح آپ نے اس میں چیک کرنا پڑتا ہے کہ اس میں ڈیوز کلیئر ہیں، سب آپ ڈاکومنٹس کلیئر کریں تو پھر آپ نے پیمنٹ کرنی ہے۔ اب اس کے بعد جو سب سے جو لاسٹ چیز ہوتی ہے آپ کو ہمیشہ جو ہے کمیشن آپ کو اپنا پہلے چیک کر لینا چاہیے جی، جو ڈیلر حضرات کا جو ہے فکس کر لیں گے جی ڈیلر حضرات کو آپ نے کمیشن دینا ہے، ادھر جو ہے نارملی جو ہوتا ہے اگر آپ اس میں فائل میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہی کہ جو سوسائٹی ہوتی ہے وہ آلریڈی ڈیلر کو دیتی ہے کمیشن، اگر آپ کسی ریزیڈینشیل پلاٹ لے رہے ہیں تو اگر تو اس میں ڈیلر آپ سے کمیشن لے رہا ہے تو اس سے آپ مثال کے طور پہ کمیشن لے رہا ہے تو آپ اس سے پوچھیں گے جی کتنے پرسنٹ کمیشن لے رہے ہیں آپ جی، اور ڈیٹیلز ہیں تاکہ ساری آپ کے پاس پہلے کلیئر ہوں، کیونکہ بعض دفعہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم نے کمیشن نہیں دینا ہے اس کو ڈیلر کے اپنا حصہ پہلے ہی رکھا ہوتا ہے اس میں، تو آپ کی جب یہ سب چیزیں کلیئر ہو جائیں گی تو آپ کو آنے ٹائم پہ مشکلات نہیں ہوں گی، تو اور ایزیلی سب آپ کو پروسیس ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ایسی ہی آپ سے انشاءاللہ اور ویڈیوز شیئر کی جائیں گی آپ کی انفارمیٹیو، تو کائنڈلی آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور مزید آپ کے جو دیکھنے والے جو بھی ہیں انویسٹمنٹ کرتے ہیں جو لوگ ان کے ساتھ آپ شیئر کر دیں تاکہ
ان کے لیے ہیلپ ہو جائے گی، ان کو پتہ چل جائے کہ کون کون سے سوال ان کے ذہن میں ہونے چاہیے انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے. تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.